Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video, you will get a notification on your phone. Assalamu alaikum friends, welcome to my YouTube channel AK Reaction Videos. I hope everyone will be fine. Today is my reaction on Bangladeshi TikTok star Afra Mimo. Ji haan dosto, aaj ka mera reaction video hoga Afra Mimo, jo ke Bangladeshi TikTok star hain. Aur mujhe bola gaya ki aap Afra Mimo pe again video reaction video banaye, aur aaj main aap sabke samne Afra Mimo ki video lekar aane wala hu. Inshallah aapko videos bahut achhi lagegi kyunki Afra Mimo Bangladeshi TikTok star hain aur bahut hi zyada unke fans paaye jaate hain Bangladesh mein. To chaliye ye dosto, bina kisi time ko waste kiye hue hum aaj ka video start karte hain aur dekhte hain ki Afra Mimo ki new jo TikTok videos hain wo kaisi hain. To chaliye ye dosto video start karte hain. Tu dil de chaar
ساری دنیا دے ہائے بنائے پیدر سونے جو تنے آنکھوں سے آنکھیں لڑائی جو میں نے کھینچ تیری پکڑی کلائی تو دل میرا کیسے ہو گیا ویلکم بیک گائز. جیسا کہ آپ نے میرا آج کا ریئیکشن ویڈیو دیکھا, آفرا میمو کی ٹک ٹاک ویڈیوز, بنگلہ دیشی ٹک ٹاک اسٹار آفرا میمو. میں پہلے بھی آفرا میمو پر ریئیکشن دے چکا تھا, مگر اس کے بعد مجھے ریکویسٹ آئی کہ آفرا میمو پہ آپ اگین ریئیکشن دیں. اور آفرا میمو کی ٹک ٹاک ویڈیوز تو سچ میں بہت ہی فٹ ویڈیوز ہیں, بہت ہی اچھی ویڈیوز ہیں آفرا میمو کی. اور بنگلہ دیش میں بہت زیادہ ان کے فین پائے جاتے ہیں اور بنگلہ دیش میں ان کو بہت زیادہ لائک کیا جاتا ہے. اور آج کا میرا ریئیکشن بھی تمام بنگلہ دیشیوں کے نام ہے. اور اب یہ فیصلہ ٹک ٹاک کا بنگلہ دیشی بھائی کریں گے کمنٹ سیکشن میں کہ آفرا میمو کی ان کو کون سی ویڈیو اچھی لگتی ہیں. اور آج کا جو ریئیکشن ویڈیو ہے آفرا میمو پہ جو میں نے ریئیکشن دیا, کیا آپ لوگوں کو میرا آج کا ریئیکشن ویڈیو اچھا لگا یا نہیں لگا, یہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا کہ آفرا میمو پہ میرا آج کا ریئیکشن کیسا تھا. اور دوستو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سب کے سامنے اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی اور نئی ویڈیو ضرور لے کر آؤں گا. اوکے میرے پیارے بنگلہ دیشی بھائیو, اللہ حافظ.